نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف قرئ الله وسلم. مهمان السامعين، اللہ تعالی جل جلالہ نے انسان پر بہت ہی نعمتیں ہیں اور پوری کائنات اس کے لیے بنایا ہے، اور پوری کائنات میں کی جتنی چیزیں ہیں سب کو اس کی خدمت میں لگایا ہے، انسان کی خدمت میں. اللہ تعالیٰ کا کوئی ضد نہیں ہے، کوئی اس کے مقابل نہیں ہے. لوگ جب کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے تو اس کا مقابل ہوتا ہے، یا اس کی ضد ہوتا ہے، یا اس کو وہ اسے ڈرتا ہے، یا اسے خوف کھاتا ہے، تو اس وجہ سے وہ اسے اس کو انتقام بھی لیتا ہے، اس کے راستے بھی روک لیتے ہیں کہ آگے آ جائیں، کیونکہ پھر میرا وہ کام خراب کر دے گا، یا میری تجارت خراب کر دے گا، یا میری کرسی کو خراب کر دے گا. ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ تمام کائنات اللہ تعالی کی مخلوق ہے. جب اللہ تعالی کہے کہ ہے تو ہوگی، اور کہے کہ نہیں ہے تو نہیں ہوگی. تو اس طرح سے کوئی اللہ تعالی جل جلالہ کو کوئی وہ پرواہ نہیں ہے، لیکن وہ اس کی قانون ہے. وہ جب کسی کو سزا دیتا ہے، تکلیف دیتا ہے، کسی نعمت کو چھین لیتا ہے، تو اس کی اپنی خرابی ہوتی ہے، اس کا اپنا گناہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو تمہارے عذاب کرنے سے فائدہ کیا ہے؟ یا کیا تم اس کو کیا بگاڑ سکتے ہو کہ وہ تم کو نقصان نہ پہنچائے؟ اگر تم شکر گزار ہوتے، اگر تم ایماندار ہوتے تو اللہ تعالیٰ شاکر قدردان ہے، جاننے والا ہے، وہ تم کو مسائل میں، مشکلات میں اور تم کے عذاب میں نہ ڈالتا. اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز میں بیان فرمایا ہے. یا فرمایا کہ اس کا سبب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہرگز اس نعمت کو نہیں بدلتا جو اس نے کسی قوم پر کو دی ہے. کسی قوم کو اللہ تعالی نے امن دیا ہے، کسی قوم کو اللہ تعالی نے عزت دی ہے، کسی قوم کو اللہ تعالی جل جلالہ نے خیرات و برکات سے نوازا ہے، کسی قوم کو اللہ تعالی نے دین دین سے ملا مال کر دیا ہے. تو یہ ساری نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو نہیں بدلتا. جو بھی نعمت ہے جب تک وہ خود اپنے دلوں کی حالت کو نہ بدلے، جب وہ دلوں کی حالت کو بدل دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو نعمتوں سے چھین لیتے ہیں. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مضمون کو تقریباً، ان اللہ لا یغیر ما بقوم. اللہ تعالیٰ جو نعمت اللہ تعالیٰ نے کسی قوم پر کی ہے اس کو تبدیل نہیں کرتا، اس میں تغییر نہیں لاتا. حتی یغیر ما بانفسہم، یہاں تک کہ وہ اپنے دلوں کے حال کو بدل دے، نیت خراب. اور یاد رکھو، اذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له. جب اللہ تعالیٰ جل جلالہ کسی قوم کا کی بار کے عذاب کا فیصلہ کریں، اس کے تکلیف پہنچانے کا
فیصلہ کریں، اس کو مسائل میں گرفتار کرنے کا فیصلہ کریں تو پھر اس کو کوئی نہیں چل سکتا، اس کو اٹھانے والا وہ اٹھل نہیں سکتا نہ اس کو اٹھل سکتا۔ یہاں سے ہمیں ہر گھر کے لیے، ہر قوم کے لیے، ہر ملک کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے۔ ہم حالات کو زبانوں سے بدل بدل جو پٹھان علیحدہ ہو جائے، پنجاب علیحدہ ہو جائے تو اس حالات ٹھیک ہوں گے، ٹھیک ہو جائے قطع نہیں ٹھیک ہوگی، اللہ تعالیٰ فیصلہ ہے اسی ٹھیک نہیں ہوگا۔ اگر آپ کہتے ہیں بدامنی ہے، بدامنی کے لیے ہم نے اور زیادہ اپنے آپ کو تو بدلتے نہیں ہیں، نہ اپنے حالات کو بدلتے ہیں، بدامنی ہے تو اس کے لیے ہم تعویذات کریں گے۔ گھروں میں جو مصائب آتے ہیں، مشکلات آتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے گھر پر کس نے جادو کیا ہے، کس نے یہ کیا ہے، کس نے وہ کیا ہے۔ یہ میں نہیں کہتے کہ جادو نہیں ہے، جادو ہے، لیکن اس کا اس نے اثر کیوں کر دیا کہ وہاں جگہ تھا، اس کیا کیا تھی، اس نے اپنے لیے ایک ایسا وہ ایسے حالات پیدا کیے کہ اس کے لیے اس نے کارگر ہو گیا۔ گولی وار کرتی ہے، گولی بندوق سے گولی کو مارے تو کسی کو مارے گا، لیکن اگر قلعے میں ہوگا تو اس کو نہیں مارے گا، قلعے اندر ہوگا، حفاظت میں ہوگا۔ تو ہم نے اپنی حفاظت کا سامان دنیا کی چیزوں میں ڈھونڈا ہے، تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہم پھر تویز کرتے ہیں، پھر تویز کے ساتھ دو دن کے لیے دشے کی طرح ٹھیک ہو جاتا ہے، پھر کیا ہو جاتا ہے، اس سے حالت زیادہ بگڑ جاتا ہے۔ جس طرح نشے والا پہلے نشہ کرتا ہے، نشہ جب نہ ہو تو تکلیف میں ہوتا ہے، جب نشہ کرتا ہے تو تھوڑا سکون آتا ہے، جب سکون تھوڑا سا پھر وہ نشہ اتر جاتا ہے تو پہلے زیادہ پریشانی ہوتی ہے اور اس سے زیادہ بڑے نشے کا شوق ہوتا ہے۔ تو ہم حالت کہاں سے بگڑ گئی ہے، حالت ہماری اپنے اندر سے بگڑ گئی ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ وہ کرپشن کیسے ختم کرے، کرپشن ختم کرے تو کل مجلس میں ہمیں بیٹھے تھے، شاہ صاحب نے بھی واقعہ سنایا، ویسے باتوں میں گپ شپ میں تو ہم کہتے ہیں کہ کرپشن پر کیا کریں، اس کے لیے وہ اور لوگ کو ایک کمیٹی بنائے وہ کرپشن کو دیکھیے کہ کرپشن کوئی نہ کرے، پھر اور زیادہ ہو جاتا ہے، پھر وہ کہتے ہیں اس کے اوپر آپ اور پارٹی لگائے کہ کیا ہو جائے، اس کو اور زیادہ کرپشن کیا ہو جائے، پھر ختم ہو جائے گا، پھر کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں ہوا، پھر اور پارٹی بنائے، پھر نیب بنائے، وہ کرپشن ختم کرے گا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کرپشن ختم ہوتا ہی نہیں ہوتا۔ پھر انہوں نے میں اس واقعہ سے بڑا مجھے دلچسپ لگا، میں نے کہا کہ آپ کے سامنے وہ یش کروں جو ہم کبھی کبھی آپس میں گپ شپ میں کرتے ہیں۔ شاہ صاحب نے گپ شپ میں بتایا تھا، وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی تھا سیٹ کا، یا اس کا کوئی اولاد نہیں تھی، کوئی کچھ بھی نہیں تھا، اس نے کہا کہ اس کو ایک نوکر رکھا تھا، ایک نوکر رکھا تھا، خادم رکھا تھا، اس خادم کو وہ اس نے کہا ایک پاؤ دودھ مجھے پلائے گا، جب اکیلا ہوتا تھا تو پھر تو اس کو اکیلا شاید ملتا تھا کیونکہ اپنا خود دودھ لاتے، تو اس میں سے ایک چیٹاک یہ خود پیتا تھا، تین چیٹاک دودھ دے دیتا وہ اس کو مالک کو، لیکن اس میں ایک بدلے میں ایک چیٹاک وہ اس میں پانی ملا دیتا کہ تاکہ پاؤ پورا ہو۔ تو کچھ دیر کے بعد اس سیٹ نے کہا کہ بھائی یہ بہت پتلا سا دودھ ہے، یہ پتلا دودھ ہے، تو اس نے کہا کہ یہ بس یہ دودھ ہے، اس نے اور دودھ لایا، اس کو دیکھیں کہ حالات ٹھیک ہو جائے، حالات ٹھیک کرنے کے لیے ایک اور مزدور کو لایا، اس مزدور نے اس کے ساتھ کہا کہ
کیا حساب کتاب ہے؟ یہ حساب کتاب ہے. تو اس نے کہا کہ مجھے بھی شریک کرو. نہیں نہیں اس نے کہا کہ میں بتا تم لکھنے لگے کسی کو نہیں بتاؤ کسی کو نہیں بتاؤں گا. اس نے کہا کہ ترتیب یہ ہے کہ میں ایک چٹاک لیتا ہوں اور ایک چٹاک پانی اس میں ڈالتا ہوں. اس نے کہا کہ مجھے بھی شریک کرو اس میں. اس کو شریک کر دیا. اس نے کہا ٹھیک ہے دو چٹاک پانی اور دو چٹاک دودھ ہو گیا. آپ ایمان سے کہیں کہ ہماری حالت ایسی ہے نہیں ہے. یہ قوم کو ٹھیک کریں گے, یہ حالات کو ٹھیک کریں گے, یہ قوم کو قابو کریں گے. وجہ یہ کہ اپنے اپنے آپ کو ہی تبدیل کر. پھر اس نے کہا کہ یہ تو بہت بڑی دو بڑا پتلا دودھ ہو گیا, پیر سے پتلا ہوا, پیر سے بھی خراب ہو گیا. وہ دیکھا کہ یہ دودھ ملتا ہے دودھ ہے نہیں, تو یہ کسی کو لگا دیا. کسی نے کہا کہ اس ساتھ ملا اس نے کہا کہ ایک پاؤ دودھ کی تین کی ضرورت تھی, تین خادم ہوگی. ہماری قوم کی معیشت کو دیکھیں کہ تباہ ہو رہی ہے, یہ گھر کی معیشت کو دیکھیں, یہ ساروں کے لیے ایک ہی گاتے ہیں مدرسوں کے لیے. میں یہ بات عام کرتا ہوں, ہر کوئی اپنے اپنے اندر دیکھے. تو اس نے کہا کہ یہ یہ تو اس لیے لائے کہ وہ ہم اس طرح کرتے ہیں. تو اس نے کہا کہ مارا سب تو پہلے ہوا تھا, وہ کسی پہ ہوا تھا پہ ہوا مجھے بھی سدا دو. تو اس نے بھی سدا دو تین چٹاک ہو گئے اور بالکل پانی لسی بھی کمزور ہو گیا. ہم جب جلا کر گئے تھے تو اس کو لسی بھی تھی بالکل ایسی تھی پانی تھی, لیکن تنی سر کا ڈالا تھا پیڑ ڈالا تھا. تو اسی طرح تو اس نے کہا کہ تو بالکل وہ پانی جیسا ہے, بس یہی دودھ ملتا ہے. تو اس نے چوتھی مقرر کیا کہ یہ اچھا ہوگا, بس کپڑی پر کپڑی بدلتا ہے اوپر پر بدل گیا, اس سب کو آپ نگرانی کرو. اس ساتھ میں نے کہا کہ واقعات کیا ہے, اس نے کہا کہ یہ مسئلہ ہے. شریف کر دو, شریف کر دیا. تو شریف کریں گے تو وہ بھی کیا ہو جائے گا, تو پانی ہو جائے گا. طریقہ آتا ہے تو اس نے طریقہ سکھایا. اس نے کہا کہ وہ سارے ایک رشتہ خود پیا اس کو پانی اور اوپر سے جو دودھ میں ہے وہ اوپر نہیں ہوتا شیرا سا, وہ اس کو ایک طرف رکھ دیا. اور جب سو رہا ہے اس کو سب پہ کہانی شروع کر دی, گپ شپ شروع کر دیا. وہ جب سونے لگا تو سو گیا, اس نے یہاں پر اس کا شیر لگا دیا منہ پر. وہ سو کیا کہتے ہیں بلائی بلائی لگا دیا بلائی. تو جب اس نے کہا کہ دودھ دے دے, اس نے کہا کہ دودھ ہم نے ساتھ پیا. وہ کہا ہے اس کو یہ لگا ہے. تو ہمیں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک افسر پر دوسرا افسر لگاتے ہیں, ایک ادارے پر دوسرا ادارہ بناتے ہیں, دوسرے پر تیسرا بناتے ہیں. تو وہ ساری جب تقسیم تقسیم کرتے ہیں تو عوام کو کیا ملتا ہے؟ وہی دودھ کیا ہوتا ہے. اس سے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. حالات کے لیے بدلنے کی طریقے اور ہیں, اللہ تعالیٰ نے بتائی وہی طریقہ ہے. تو یہ ہمارا حال ہے. کوئی کہتا ہے کہ نہیں ایسا کرتے کہ پارٹی کے نام بدلتے ہیں. آپ دیکھیں وہی جو امیدوار ہوتے ہیں یہی امیدوار ہوتے ہیں, کبھی اس کا نام فلان پارٹی ہوتا ہے, کبھی کہتے ہیں فلان پارٹی ہے. امیدوار وہی ہے, امیدوار وہی ہے. کیا اگر ننگڑی گوری پر ننگڑی گوری پر زین رکھا جائے, زین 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 اور ایک زین پہلے تھا تو گدا وہ گھوڑا ٹھیک نہیں تھا گھوڑا. ہم کہتے ہیں زین کو تبدیل کرو تو کیا ہو جائے گا؟ تو یہ انشاءاللہ پھر ٹھیک ہو جائے گا, حالات ٹھیک ہو جائیں گے, ہمارا گھوڑا ٹھیک ہوگا, میں اس پر سفر کر سکوں گا. اس دن سے اچھا زین لایا
یعنی خوشنما الفاظ کسی لائے نام اس پر رکھ رکھ کے جس پر جوپی بیٹھے گا تو کیا ہے وہ گھوڑے تو کیا اس دین پر اس گھوڑے پر اس دین رکھ کر وہ اٹھ سکتا ہے گھوڑے کو بدل کرنا ہوگا گھوڑے کو بدل کرنا ہوگا نہ کہ زینوں کو ہمارا حال یہی ہے کہ ہم پارٹی بناتے ہیں پارٹی وہی لوگ ہوتے ہیں وہی نام ہوتے ہیں اور وہی ترتیب ہوتی ہے وہی قانون ہوتا ہے اس پر آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا حالات کس حد تک پہنچ گئے ایسے حد پر پہنچے کہ اس سے آگے حد بس وہی ہے وہ جو میں نے کہا کہ اوپر تو پر وہ لگا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے بتایا کہ تم اپنے دلوں کو بدل دو کیا بدل دو جب تک تم دلوں کو نہیں بدل دو جب تک تم اپنے اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دی ہیں اللہ تعالیٰ تم سے نہیں لیتا اللہ تعالیٰ کیا کر دے کہ تم سی نعمتوں کو لے لے بلکہ تمہارا نعمتیں اسی لیے لی جاتی ہے کہ تم اپنے آپ کو بدل دو نہ شکری کرتے ہو نہ قدری کرتے ہو اپنے دلوں کو نہیں بناتا بلکہ آپ دیکھیں ایک مرلے پر سگی بھائی قدر کر رہا ہے ابھی کتوں کی عادت نہیں اور کیا ہے سگا بھائی ہے آدھا مرلے پر اس کا آپس میں کیا ہے جھگڑا ہے آدھا مرلے وہ آدھا مرلہ کس کو وہ اس کو اپنی کندھے پر اٹھا کر نہیں لے جا سکتا لیکن اس کو کیا کرتا ہے اس کو برس کے اپنے بھائی سے سگی بھائی سے ایک ماں کے بھائی سے پیدا ہو گئی ایک پیٹ کے اندر وہ بھائی ہے تو آپس میں لڑتے ہیں اور سگی بھائی قتل کرتا ہے کیوں قتل کرتا ہے اس لیے قتل کرتا ہے کہ تو آدھا مرلہ تو مجھ سے زیادہ لیا ہے لڑائی ہوگی اس میں اب یہ کرسی ہے لڑائی کیوں ہوتی ہے وجہ یہ کہ ہمارے اندر ہم نے نعمتوں کی قدر نہیں کی ہے ہم کو ہمارے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی عظمت نہیں ہے اللہ دنیا کی محبت ہے اسی لیے آپ دیکھتے ہیں معمولی کرسی کیا چیز ہے پاکستان کی کرسی کیا ہو جس کا پہلا تو شاندار ہوتا ہے زندہ باد ہوتا ہے آخر میں کیا ہوتا ہے مردہ باد ہوتا ہے ہر حکومت جب آتا ہے پھر کیسے آتا ہے زندہ باد زندہ باد پھر بعد میں کیا ہوتا ہے مردہ باد مردہ باد اور پھر جیل میں چلا جاتا ہے یا اسی کرسی کیونکہ ہٹ جاتا ہٹا دیتے ہیں یہ اس کا کرسی ہے کیا پھر ایک ماہ کے لیے پھر ہم کیا کرتے ہیں ایک ماہ کے انتخابات یا دو ماہ کے لیے یا پانچ ماہ کے لیے یا ایک سال کے لیے دو سال کے لیے ہم ایسے لڑتے ہیں کہ نہ ہمیں اپنی عزتوں کا خیال ہوتا ہے نہ ہمیں ملک کی وقار کا خیال ہوتا ہے نہ ہمیں قوم کی وقار کیا وہ خیال ہوتا ہے بس اپنی موجے میں کیا فلان چیز منصب پر لڑائی ہے کرسی پر لڑائی ہے وعدے پر لڑائی ہے مال پر لڑائی ہے آپ دیکھیے گھروں میں بھی یہی ہوتا ہے حکومتوں میں بھی یہی ہوتا ہے مدرسوں میں بھی یہ ہوتا ہے اہتمام پر لڑائی ہے اہتمام کیا چیز ہوتی ہے کہ مجھے محتمل بناؤ کہتے ہیں نہیں تمہارے ساتھ میں لڑائی ہے پھر اہتمام پر لڑائی کرتے اہتمام تو آپ کو انسان کو وہم میں ڈالتا ہے کس میں ڈالتا ہے جو واقعی محتمل ہوگا جو وہم میں مبتلا ہوگا کیونکہ وہ اہتمام کرے گا وہ اہتمام کرے گا تو ظاہر ہے کہ وہ تو کہے کہ مدرسہ کیسے چلے گا ترتیب کیسی ہوگی الحمدللہ یہ مدرسے میں ہر کوئی نظام سے بھاگتا ہے اہتمام سے بھاگتا ہے ہمارے یہاں ہمیں کوئی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا لیکن اگر اس کے اندر وہ دنیا دیکھتے ہیں جو منصب دیکھتے ہیں تو ایسے ظاہر اس پر لڑیں گے تو یہ لڑنا جو ہوتا ہے اسی لیے لڑتے ہیں کہ وہ کیا ہے یہ دنیا پرستی ہے یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ کے یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ سے بڑا کہ عظمت دل میں نہیں ہے محبت دل میں نہیں ہے دنیا کی محبت ہے جب دنیا کی محبت ہے قوم میں گھس جاتی ہے پھر یہ یاد ہوتا ہے پھر نہ قدریاں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ سے بغاوت ہوتی ہے پھر دنیا کے لیے وہ
شوکیا کی چپلوسیاں ہوتی ہیں ایک ماں منصب کے لیے. تو یہ میں عرض کرتا ہوں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہماری گھر کی حالت کو بدلے اور ہماری قوم کی حالت کو بدلے, ہماری گھر کی ہماری اپنی حالت بدلے, تو اس کا حل ایک ہی دو نہیں کہ اپنے دلوں کو بدل دیں, اپنے دلوں کو بدل دیں, امانت دار بن جائیں, حیا دار بن جائیں, سچے بن جائیں. یہ جب تک یہ نہیں ہوگا تو تمہارے ہر کسی کی نہ گھر کی حالت ٹھیک ہو سکتا ہے, نہ قوم کی حالت ٹھیک ہو سکتی ہے, نہ ملک کی حالت ٹھیک ہو سکتی ہے. ایک آدمی تھا, ایک ایک پائی کا محتاج تھا, ایک ایک پائی فقیر تھا. اس نے ایک تیرے راستے میں اس کو مل گئی لفافہ, اس کو کیا ہوتا لٹیرا کسورا بولتے ہیں پشتو کے, بڑا تیری تیری تھا تیرا تیرا تھا, اس میں سونا ایک لاکھ. اب یہ رو رہا ہے, کس نے کہا کیوں رو رہے ہیں؟ ایک لاکھ اشرفیاں مجھے مل گئی ہے, اس سے رو رہا ہوں. صرف کیوں رو رہے ہو؟ تو اچھی بات ہے, تو فقیر ہے, یہ لگتا ہے آپ نے مل گیا, اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. اس نے کہا کہ جس سے گم ہو گیا ہو وہ کتنا روئے گا. ابھی بھی دل ہے کہ جس کا اکیلا ہے اسی جس سے گم ہو گیا ہے وہ کتنا پریشان ہوگا, کب تک اس کے دل میں کڑکا رہے گا کہ میرا تیلا میرا تیلا میرا تیلا. غمگین تو بہت زیادہ, یہ پھرتا رہا پھرتا رہا. کسی جگہ اللہ تعالیٰ جانوں ایک آدمی کو اس کو بتا دیا کسی جگہ کہ اس کا فلان کا تیلا گم ہو گیا ہے, تو اس کے پاس ہو گئی اور کہا کہ میں نے آپ سے کوئی تیلا گم ہو گیا. اس نے کہا کہ ہاں کتنے اس میں کیا آتا ہے؟ ایک لاکھ اشرفیہ تھی, ایک لاکھ اشرفیہ کر روپیہ. تو انہوں اس نے کہا کہ یہ میں نے مجھے ملا ہے, یہ لے لو, یہ آپ کا اشرفیہ. اور خود ایک ایک نوالے کا کیا تھا محتاج تھا, لیکن دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت تھی, امانت کا خیال تھا کہ یہ میری نہیں ہے, یہ میرا نہیں ہے. تو کیا ہوا؟ اس کو اس نے مالی غنیمت نہیں سمجھا, بلکہ اس نے اس کو تک پہنچایا. اللہ تعالیٰ نے اس کو دل بھی دیا تھا, اس آدمی کو دل کبھی اچھا تھا, مالدار بھی, اللہ تعالیٰ مال بھی دیا تھا. اس نے کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے گویا تم ہی دیا ہے, بس یہ آپ کا ہو گیا میری طرف سے. اگر قوم کے اندر ہم اسلام چاہتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ اچھائی چاہتے ہیں, ہمارے ہم امین کو تیار نہیں کرتے, امانت دار کو تیار نہیں کرتے, سچوں کو تیار نہیں کرتے, جھوٹوں کو تیار کرتے ہیں. جھوٹے ہم کو تیار کرنا ہمارا کیا ہے؟ یہ ہمارا ہنر ہے جو اچھا پر بگڑ نہ کر سکتا ہے. ایک بار مجھے ایک آدمی سے وہ مجھے آیا تو اس نے کہا کہ مجھ سے آپ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, آپ ہم سے گرہ نہ کریں. لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ میں گرہ نہیں کرتا, لیکن کبھی کبھی ایسی بات آپ لوگ کرتے ہیں کہ وہ اچھی نہیں ہوتی. اس نے کہا کہ ہمارا ترتیب یہ نہیں ہے, تم کسی بات کو جانتے نہیں ہیں, ہم آپس میں مشورہ کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو کیسے پاس کرائیں گے, دوسرے کو کیسے فیل کریں گے. اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ پورا پروگرام بناتے ہیں, پوری ترتیبات بناتے ہیں. پہلی غلطیوں پر کیسے ہم کیا وہ ایک تو ایک اعتراف کریں کہ ہم پہلی غلطی کی ہے. یہ بہت اچھی بات ہوتی ہے کسی قوم کے لیے, کسی فوج کے لیے, اداری کے لیے, کسی سربراہ کے لیے, کسی گھر کی بڑی کے لیے, کسی مدرسے کی محتمیم کے لیے, سب کے لیے یہ بہت بڑی اچھی بات کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, ان شاء اللہ نہیں ہوگی. لیکن اس پر کیا کرتے ہیں؟ اس پر لپائی کرتے ہیں, اس کی جواب دیں گے. تو حالات ٹھیک نہیں ہوتے. تو کیا کہتے ہیں کہ ہم اندر سے بار بار ایک اور ہوتی ہے, بحث اور ہوتی ہے.
تو جس کے اندر اور باہر کی بات کسی پرکار کی بات اور ہوتا ہے، باہر کی بات اور ہوتی ہے، تو اس وہ کیا کرے گی تمہاری، اس کا اس قوم کا انجام کیا ہوگا، اس گھر کا انجام کیا ہوگا، اس ادارے کا انجام کیا ہوگا؟ اس لیے اس بات پر ہمیں ہو کہ ہماری یہ چیز ہمیں نقصان فساد پھیلا ہے، اس فساد بد امنی کا علاج ایک ہے کہ ہم اپنے اندر امانداری کی صفت پیدا کریں، ہم اپنے اندر صداقت کی صفت پیدا کریں، اپنے اپنے اندر شکر گزاری کا صفت پیدا کریں، ہر کسی کا خیرخواہ ہو. اگر میں ایک انگریز کہتے انگریز وہ سوچ رہا تھا کہ مسلمانوں کی کامیابی کی راز کس چیز میں ہے، یہ لوگوں نے ہم سے سیکھا ہے، ہم نے چھوڑ دیا، ہم نے اپنے صرف نام پر مطمئن ہو گئے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، بس ہم کے پاس جو کچھ کرے کریں، اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بر نہ یاد کرے، اللہ تعالیٰ کسی کا چزاد بھائی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کسی کا باپ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کسی کا بیٹا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ جل جلالہ کسی کا کیا وہ پارٹی میں نہیں ہے، نہ کسی کا اس کی جز ہے، کسی جز ہے، ساری اس کی ریال ہے، ساری اس کی مخلوق ہے، اس کی پیمانے ہیں، اس پر آ جاؤ تو آپ کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، قومی حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، گھر کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، مدرسے کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، گھر کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، ٹھیک ہو جائیں گے، جن بھی بھاگ جائے گا تمہارے گھر سے، جد بھی بھاگ جائے گا تمہارے گھر سے، لیکن حالات تم ٹھیک نہیں کرتے اپنا اپنا، اس کے لیے حالات ٹھیک ہو اللہ تعالیٰ کر کے تو اس کے لیے پہلے دور کو لے لیں، انگریز کہتے ہیں کہ میں گیا، خود اپنی ڈائری میں لکھتے ہیں کہ میں گیا تھا غالباً تابعین کا دور، تابعین کا دور تھا، صحابہ کرام کا دور نہیں ہے، یا تبع تابعین کا دور تھا، کیا ہے مسلمان مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں، اس کے پاس اتنا ٹیکنالوجی بھی نہیں تھا، اتنی چیزیں بھی نہیں تھی، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک دن میں بس جسوسی کر رہا تھا، اس کے حالات کو دیکھتا لوگوں کے اندر ایک پر رحمت مہربانی کی، پھر اس رحم کی اس نے ایک واقعہ سنا کہ میں نے ایک تان لینا تھا، زرد رنگ کا تان، زرد تان جانتا ہوں کپڑے کا، جو یہ تان میں نے لینا دیکھ دیا وہ سست معلوم ہوا، کیونکہ مسلمان بہت کم نفع کرتا ہے، تو میرے خیال تک یہ تو ہمارے علاقے میں بہت مہنگا ہوتا ہے یا سست ہے، یہ اسلام تجارت بھی کیا ہے، اس کی نفع کیا ہوتا ہے؟ نمک کے برابر نفع، نمک کے برابر آٹے میں نمک کے برابر، ہم نفع کرتے ہیں کیا نمک میں آٹے کے برابر، تو آسان تھا، تو میں نے اس کا دکاندار دکان والوں کو میں نے کہہ دیا کہ مجھے یہ دے دو کوئی چیڑ چاڑ کے بغیر، اس نے کہا کہ یہ مجھ سے نالو اثر کا ٹائم تھا، یہ ہمارے سامنے دکان ہے، اس سے اس نے کہا کہ تم دے دو، اس نے کہا کہ یہ سامنے ہے، قریب ہے، دو قدم ہے، اس سے میں نے وہ تان، وہی تان تھا اسی قیمت پر جو اس نے بتایا تھا، وہی بار تھا، وہی مارکا تھا، میں نے خرید لیا، اس تو اس کے پاس میں دوبارہ آ گیا، میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی آپ نے مجھے کیوں اتنا یہ تکا دیا، تم دیتے قریب تھی، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ مجھے آج میں نے الحمدللہ اپنے بچوں کے لیے جتنی روزی کمانی تھی وہ کما لی، میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے بھائی کے پاس لوگ کم آ گئے ہیں، تھوڑا گاہ آ گیا ہے، اس لیے میں چاہتا تھا کہ اس سے بھی نفع کر لیں، تو وہ نوٹ کہتے ہوئے کہتے کہ یہ ہے وہ لوگ جنہوں نے دنیا پر حکومت کی ہے، یہ ہے وہ مہربانیاں، یہ ہے وہ آپس کی محبتیں،
یہ واپس میں کہ ہم ڈر گیا تو وہ کہتے ہیں کہ میں نیچے آ گیا، ایک سرائے میں رہتا تھا ہوٹل میں، تو جب میرا وقت پورا ہوا تو جب میں نے مینیجر سے کہا کہ کتنا پیسہ بنتا ہے، تو اس نے کہا کہ تمہارا پیسہ ادا ہو گیا ہے. تو میں نے کہا کس نے ادا کیا؟ مسلمان نے ادا کیا. اس نے کہا کیوں ادا کیا؟ اس نے کہا کہ تم مہمان تھے، ہمیں حکم ہے کہ تم مہمان کو قدر کرو. وہ کہتے ہیں کہ مجھے اس پر حیرت نہیں ہوئی، دنیا میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، کہ اس نے میرا کرایہ بھر دیا یا میرا کیا خرچہ بھر دیا. میں اس پر زیادہ حیرت نہیں ہوئی، مجھے حیرت اس پر ہو گئی کہ اس نے مجھے کہا کیوں نہیں. اس کے اتنے اپنے دوسری مینیجر پر اتنا اعتماد تھا کہ دوبارہ پیسہ نہیں لے گا، یہ دوبارہ پیسہ نہیں لے گا. اب دیکھتے ہم جب کبھی کبھی راستے میں وہ جو پاٹک ہوتا ہے، کیا وہ پیسے والا ہوتا ہے جو پیسے لیتا ہے ٹول پلازا، تو اگر ہم کسی کو دے دیا پیسہ تو پیچھے والے کہتے ہیں مت دو، ہمیں اس پر اعتماد نہیں ہوتا، کیسے دوبارہ نہ لے اسے، اسے دوبارہ پیسے کاٹ نہ لے. تو اس کو کہتے ہیں مجھے اس اعتماد کا بڑا مزہ آیا کہ اتنے پورے آپس میں ایک اعتماد ہے کہ یہ اس کو مجھے بھی نہیں کہتا کہ تمہارا پیسہ میں ادا کیا، دیکھو نیچے نہ دو. اس کو پتا تھا کہ ہمارے مسلمان دھوکا نہیں دیتا. اب مسلمان دھوکا بھی دیتا ہے، مسلمان چوری بھی کرتا ہے، مسلمان خوب خوب بات آتا. ایک ہزار روپے پر خون بنا پاتا بتی دیتے، یہ مسلمانوں کا حال ہے. چھوٹی گناہ سے لے کر بڑی تک ہر گناہ اس میں موجود ہے، چوری جھوٹ، بلکہ جو دیندار طبقہ ہے وہ بھی غیبت کرتے ہیں اور پھر اس کو حلال بھی کہتے ہیں. کس کے خلاف جائے حلال حرام کا وہ جو وہ قانون ہے تم نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے. غیبت تو چھوڑ دے، بہتان بھی لگاتا ہے، اس میں اندر وہ گناہ نہیں ہوتا، اس پر لگا دیتا ہے. کس کا؟ مجھے خود ایک بہت بڑا اچھا آدمی ملا تھا، تو اس کسی کے خلاف تھا، تو اس نے اس کے خلاف کتاب میں کچھ لکھی تھی بار بار. میں کہا ٹھیک نہیں ہے. اس نے کہا کہ مجھے کہا کہ مفتی صاحب تم کو پتہ نہیں ہے، تم کو پتہ نہیں ہے یہ بات، یہ تم عوام چھوٹی چھوٹی باتوں سے اس سے واپس نہیں آئیں گے، اس پر بہت بڑا بڑا تال لگا رہے تب واپس آئیں گے، لوگ فتنے سے بچ جائیں گے. بہت بہت اسے خرابی اور پھیل جائیں گی، بعد میں پتہ چلے گا کہ اس میں خرابی نہیں تھی، ویسے جھوٹ بولتے تھے، اس سے اور محبتیں ہو جائیں گی، اس کی جو غلطی ہے کیا ہو جائے گی وہ بھی نہیں کیا بن جائے گی. جتنی غلطی ہو اتنی غلطی بتائیں. اگر وہ سر میں بند کرتا ہے تو میں ایسا کرتا ہوں کہ یہ حالات آپ دیکھتے ہیں، یہ قرآن کے سامنے یہ ہماری بڑی وجہ کی ہے کہ نہ شکری ہے، نہ قدری ہے، بے ایمانی ہے، جھوٹ ہے، سچائی ہمارے اندر ہے نہیں، امانت نہیں ہے، اعتماد. جب امانت نہیں ہوگی تو اس پر اعتماد نہیں ہوگا. اس کے لیے یہ جو ترتیب ہوتی ہے یہ اس لیے ہے کہ تاکہ کیا ہے، تاکہ یہ ہم ہمارے دل ٹھیک ہو جائے. دل پھر میں عرض کرتا ہوں بدبی بھی معاف ہو، صحبہ بھی معاف کر دے. یہ امت کا دل، تمام امت کی، تمام دنیا، انسان کا دل، انسان کی حالت اپنی دل سے ٹھیک ہوتی ہے، اپنی دل سے. حدیث شریف میں آیا ہے پتہ بھی نیت ٹھیک ہو تو بہت اصلی ٹھیک ہو جائیں گے. انسان کا دل جب خراب ہو جاتا ہے تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے، پورے جسم سے نکلنے والے اعمال خراب ہو جاتے ہیں. اور یہ دنیا کا دل، تمام انسانیت کا دل امت مسلمہ ہے. امت مسلمہ جب خراب ہو گئی تو چونکہ اس نے امت مسلمہ نے لوگوں کو
ہدایت پر لانا تھا، ان کو اپنا نمونہ پیش کرنا تھا، اس کو دین کا نمونہ پیش کرنا تھا، قولاً عملاً کردار کے ذریعے سے اس کو اپنے اسلام کو اس کو سامنے رکھنا تھا. جب وہ بگڑ گئی، جب امت بگڑ گئی تو پوری دنیا بگڑ گئی، کیونکہ رہنمائی کی کوئی راہ نہیں. اور علماء سے میں درخواست کروں گا کہ پوری امت مسلمہ کا دل تم ہو، اہل علم. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ دو طبقات ہیں، اذا صلحا، جب اس دو جو ٹھیک ہو جائے، صلح الناس کل، تمام لوگ ٹھیک ہو جائیں گے. واذا فسدا، جب یہ دو طبقات خراب ہو جاتے ہیں تو سارے لوگ خراب ہو جائیں گے. پھر فرمایا کہ یہ الامراء والعلماء، یہ حکمران ہیں، اور دوسرا طبقہ کیا ہے؟ علماء. علماء حکمران کو ٹھیک کریں گے، اس کو بتائیں گے، راستے بتائیں گے، اس کو چپلوسی نہیں کریں گے. چپلوسی کرتے ہیں اس کی ٹھیک، اس کے نہ اس پر تان کریں، نہ اس پر کریں اس کا کوئی غلطی، خاموشی سے سمجھائیں اس کو کہ تمہارے اندر یہ غلطی ہے، اس کو ٹھیک، اس کو ٹھیک کرو. ہم اس کو غلطی پر کیا کرتے ہیں، اس کو غلطی پر اس کو کہہ دیں تمہاری غلطی بھی ٹھیک ہے. اس کے اندر وہ ہزار غلطیاں کرتا ہے، اور ہمیں کیا کرتے ہیں، ہم اس پر چمپوشی کرتے ہیں، اس کو بتاتی نہیں ہے. اگر ان کو بتایا جائے تو وہ انسان ہے، سمجھ جائیں اکیلے سمجھائیں اس کو. لیکن ہمارا ہم نے وہ کام نہیں کیا، تو علماء کی کام ہے. آپ یہاں حکمران تو آپ ہیں نہیں، کمزور ہے، علماء تو ہے، تو آپ اپنی آوازوں سے، اپنی تعلیمات سے، اپنے ہدایات سے لوگوں کے اندر کوشش کریں کہ وہ آپ لوگوں کے اندر امانتداری پیدا ہو جائے، سچائی پیدا ہو جائے لوگوں کے اندر، وہ آپس میں باہمی بھائی چارہ، ہمدردی، یہ پیدا ہو جائے، خیرخواہی پیدا ہو جائے. اور اس کے لیے دل کی پکیزگی انتہائی ضروری ہے. دل کی پکیزگی کے لیے ذکر اللہ کی کثرت ہے، بغیر ذکر اللہ کی کثرت سے یہ دل پاک نہیں ہوتا. اچھی صحبت ہے، صحبت بھی اچھی ہو، کہ صحبت ہو، اس میں جھوٹ نہ ہو، اس میں غیبت نہ ہو. اسی لیے پوری مجمع میں آپ کو دیکھتے ہیں کہ یہاں لکھا ہے کہ کسی تنظیم کی بات بات کریں، یہ نہیں کہ تنظیم ہماری اس کے ہم مخالف ہیں. اسی لیے کہ آپ ایک تنظیم کی بات کرے گا، کسی بات کرے گا، وہ تمہارا ذکر کہاں چلے گی، تمہاری اصلاح کہاں چلے گی، تمہاری باتیں کہاں چلے گی، تمہاری تم تو خود تبصرے میں چلے گئے، تو وہ حالات کیسے ٹھیک ہو جائیں گے، تمہاری دل کیسے ٹھیک ہو جائیں گے. جب تمہاری دل ٹھیک نہیں ہوں گے، اس طرح بگڑ جاؤ بگڑی جاؤ گے تو فائدہ کیا ہوا. تو اسی لیے ہم نے آپ جو اس کو پڑھ لیا کرے، اس پر عمل بھی کرے، عمل کرے ان شاء اللہ. اگر آپ نے اختیار کیا، صحبت آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اچھے لوگ صحبت ہے. تیسری چیز جو ہے، آپ مجاہد ہیں، آپ کر رہے ہیں، لوگ آپ کو اٹھاتے ہیں، تہجد کے لیے اٹھاتے ہیں، دعاؤں کے لیے بٹھاتے ہیں، یہ آپ اس کے احسان مانے ہیں. لوگوں کسی کو وقت پر تنبیہ کرنا کہ اس وقت پر یہ کرو، یہ بڑی بات ہے.